चाचा, अबू जहल कौन है? वो रसूलुल्लाह को गालियां देता है। कसम है आज हम उसे छोड़ने वाले नहीं हैं। इस्लामी तारीख़ के अंदर कुछ दिन ऐसे हैं जो सिर्फ कैलेंडर के लिए नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए टर्निंग पॉइंट हैं। उनमें से एक दिन 17 रमज़ान 2 हिजरी, जिसे कुरान ने नाम दिया यौमुल फुरक़ान, हक़ और बातिल के दरमियान फ़ैसला करने वाला। आज की वीडियो के अंदर हम ग़ज़वा बद्र के बारे में बात करेंगे, इस्लाम की सबसे पहली जंग। लेकिन ग़ज़वा बद्र को हम सिर्फ जंग के एतबार से नहीं बल्कि रूहानी, अस्करी, स्ट्रेटेजिक ज़ावियों से समझने की कोशिश करेंगे। हम ये देखेंगे कि ये जंग क्यों हुई, कैसे हुई, इसने आगे आने वाली सदियों तक की सियासत का नक्शा कैसे बदल कर रख दिया। मुसलमानों के पहले 13 साल मक्के के अंदर गुजरे। ये 13 साल इबादत और अमन के नहीं बल्कि जुल्म, बाइकाट, जबर और तशद्दुद के अय्याम थे। मुसलमानों को जलती रेत के ऊपर लिटाया गया, उनकी ज़मीनें छीन ली गईं, जायदादें छीन ली गईं, उनका समाजी बाइकाट हुआ। आखिरकार मुसलमानों को अपना शहर छोड़ना पड़ा। ये थी हिजरत मदीना। मदीने में आने के बाद मुसलमानों की एक रियासत कायम हुई जिसका नाम रखा गया रियासत मदीना। ये कुरैश के लिए कोई मजहबी मसाला नहीं था बल्कि सियासी और मुआशी मसाला भी था। क्यों? क्योंकि मक्के से तिजारत का मेन रूट जो शाम की तरफ जाता था वो मदीने के करीब से गुजरता था। अगर मदीना ताकतवर हो जाता तो कुरैश की पूरी तिजारत मदीने के रहमो करम पर होती। इसलिए कुरैश ने मदीने के खिलाफ माशी नाकाबंदी शुरू कर दी। कबाइल से मिले, उनको मना किया कि वो मदीने में मुसलमानों के साथ तिजारत न करें, उनका मुआशी बाइकाट करें। अब्दुल्ला बिन उबई को खत लिखा और कहा, उसे शहर से निकाल दो वरना हम तुम्हारे खिलाफ कदम उठाएंगे। यानी मदीना और मक्का ये सिर्फ और सिर्फ अब अकीदे का मसला नहीं रह गया था बल्कि ये बाकायदा एक जियोपॉलिटिकल लड़ाई बन चुकी थी। तिजारत, रूस, कबाइली असर, मुआशी ताकत, ये सारी चीजें। लेकिन नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही हिकमत से काम लिया। मदीने के आसपास के जो कबाइल थे उनसे अमन के मुआहदे कर लिए। अपने छोटे छोटे दस्ते कुरैश के तिजारती काफिलों के करीब भेजे। मकसद क्या था? जंग करना मकसद नहीं था, एक मैसेज देना मकसद था कि तुम्हारा तिजारती रास्ता अब हमारे कंट्रोल में है। अगर तुम हमें खत्म करना चाहोगे तो तुम्हारी तिजारत भी महफूज नहीं रहेगी। इन मुहिम्मात में ज्यादातर लड़ाई नहीं हुई लेकिन कुरैश के दिल के अंदर एक खौफ पैदा हो गया। उसके बाद एक छोटा सा वाकया पेश आया। एक झड़प हुई जिसमें एक शख्स अमर बिन अल हज़रमी मारा गया और जिस महीने के अंदर वो मारा गया वो महीना अरबों के नजदीक हुर्मत वाला महीना था। अब कुरैश को मौका मिल गया और कुरैश ने इसे प्रोपेगेंडे के तौर के ऊपर इस्तेमाल किया और कहने लगे, देखो उन्होंने तो पवित्र महीनों का भी ख्याल नहीं रखा। इसका जवाब कुरान ने दिया। अब इस वाक़े के बाद कुरैश के अंदर इंतकाम की आग और भड़क उठी। अब आते हैं फौरी सबब की तरफ। शाम से वापसी पर अबू सुफियान का एक बड़ा काफिला वापस आ रहा था। तकरीबन 1000 ऊंट, सामान की कीमत तकरीबन 50,000 दीनार। मक्के के तकरीबन हर घराने के लोगों ने उसके अंदर अपना सरमाया लगाया हुआ था और मुहाफिज सिर्फ 30 या 40। यानी अगर ये काफिला मुसलमानों के हाथ आ जाता तो मक्का मुआशी तौर के ऊपर मफलूज हो जाता। नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंफॉर्मेशन मिलने के ऊपर फरमाया, चलो हो सकता है अल्लाह इसे तुम्हारे लिए गनीमत बना दे। यहाँ एक बहुत ही अहम पॉइंट, ये कोई जंग का ऐलान नहीं था, ये एक तिजारती काफिला था जिसे रोकने की कार्रवाई थी। इसलिए बहुत से सहाबा घर में ही रह गए। उन्हें ये पता भी नहीं था कि आगे चलकर ये एक बड़ी जंग बन जाएगी। उधर अबू सुफियान बहुत चालाक था। रास्ते भर वो लोगों से पूछता रहा। मदीने में क्या चल रहा है? उसने क्या किया? काफिले को आम बद्र के जो रूट था उससे हटाकर साहिल के मुश्किल रास्ते से गुजारा और मक्के के अंदर उसने एक हेल्प सिग्नल भेज दिया ज़मज़म बिन अम्र के जरिए। जल्दी जाओ और शहर वालों तक ये बात पहुंचा दो कि काफिले को अभी सहायता की जरूरत है। ज़मज़म मक्का पहुंचा, ऊंट की नाक काटी, कपड़े फाड़े और चिल्लाने लगा, चीखने लगा। पूरे मक्के के अंदर मार्शल लॉ जैसा माहौल बन गया। हर कबीला तैयार, 1300 के करीब जंगजू, 100 घोड़े, 600 ज़िरहें, 7 गाने वालियां, शराब, गुरूर, तकब्बुर। लेकिन रास्ते में जब उनको खबर मिली तो एक गिरोह ने कहा, अब हमारा काफिला सलामत है, वापस चलो। यहाँ पर एक अहम किरदार सामने आता है, अबू जहल। उसने कहा, हम वहां जाएंगे और 3 दिन शराब वगैरह पिएंगे। कबीले बनु ज़हरा वापस हो गया लेकिन तकरीबन 1000 का लश्कर अब बद्र की तरफ बढ़ रहा था। मुसलमानों की तादाद तकरीबन 313, 2 घोड़े, 70 ऊंट, हथियार गिनती के, ज़रहें बहुत कम।
راستے میں انفارمیشن ملی کہ جو وہ قافلہ تھا جسے ہم روکنے کے لیے جا رہے تھے وہ نکل گیا ہے. اب وہاں سے جو لوگ آ رہے ہیں وہ مکے سے مسلح فوج آ رہی ہے. قافلہ جا چکا ہے. اب قریش کا ایک مسلح لشکر آ رہا ہے. اب سوال واپس مدینہ جائیں یا سامنے ڈٹ جائیں؟ یہاں آتی ہے وادی ظفران کی شورا. نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے رائے لی. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت مقداد رضی اللہ عنہ، ان لوگوں نے مکمل حمایت کی. حضرت مقداد کے الفاظ بہت مشہور ہیں. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ تم اور تمہارے رب جاؤ اور لڑو، ہم یہاں بیٹھے ہیں. لیکن اصل فیصلہ جو تھا وہ انصار کا تھا، کیونکہ بیعت عقبہ میں انہوں نے مدینے کی سرحد کے اندر حفاظت کا وعدہ کیا تھا. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور آپ نے فرمایا، یا رسول اللہ، آپ جو بھی حکم دیں گے والد ہم کریں گے. اگر آپ ہمیں سمندر میں کودنے کے لیے کہیں گے والد تو ہم کود جائیں گے. یہاں سے ایک چھوٹی مہم اب باقاعدہ جنگ میں تبدیل ہو گئی، لیکن فیصلہ جمہوری مشورے سے ہوا تھا. اس سے ہمیں اسلامی قیادت اور جنگ کا اصول بھی پتہ چلتا ہے. مسلمانوں کی طرف زمین ریتیلی، پاؤں دھسنے والے، اور قریش کی طرف نسبتاً مضبوط اور ہموار زمین تھی. پھر اللہ رب العزت نے خاص انتظام کیا. جنگ سے ایک رات پہلے بارش ہوئی، مسلمانوں کی ریت جم گئی، چلنا آسان ہو گیا. قریش کی زمین کیچڑ بن گئی، چلنا مشکل ہو گیا. پھر یہاں کے اوپر ایک اور اہم واقعہ پیش آیا. ایک انصاری صحابی حضرت حباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور انہوں نے پوچھا، یا رسول اللہ، یہ پڑاؤ اللہ کے حکم سے ہے یا یہ جنگ کی رائے سے چنا گیا ہے؟ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کی رائے سے. حضرت حباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بہت اہم مشورہ دیا. دشمن کے سب سے پاس والے کنویں پر نینترن کریے، وہاں پانی اکٹھا کرنے کے لیے ایک حوض بنائیے اور باقی کنووں کو بند کر دیجیے. نتیجہ مسلمان پانی والے، قریش پیاس کے دباؤ میں. یہ جنگی اعتبار سے، عسکری اعتبار سے ایک ماسٹر اسٹروک تھا. اسی رات قریش کے کیمپ میں شراب، ناچنے والیاں اور اس طرح کے الفاظ. کل ہماری فتح ہوگی. اور مسلمانوں کے کیمپ میں سکون، دعا، توکل. نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات دعا فرماتے رہے، اے اللہ اگر آج یہ چھوٹی سی جماعت ہلاک ہو گئی تو زمین پر تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا. صبح صفیں سیدھی کی گئی. نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم تیر کے ذریعے صفوں کو درست کر رہے ہیں، جیسے نماز کے لیے صفیں درست کی جاتی تھی. یہ نظم و ضبط عربوں کے لیے بالکل نیا تھا. اب جنگ کی ابتدا ہوتی ہے. قریش کی طرف سے 3 بڑے سردار آتے ہیں، عتبہ، شیبہ، ولید. ابتدا میں ان کے مقابلے میں انصار آئے، لیکن قریش نے تکبرانہ انداز میں کہا، ہماری برابری کے لوگوں کو بھیجو. نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قریبی رشتہ داروں کو بلایا، حضرت علی، حضرت حمزہ اور عبیدہ بن الحارث رضی اللہ عنہ. نتیجہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شیبہ کو مارا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ولید کو مارا، حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھوڑا زخمی ہو گئے. پھر حضرت حمزہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہما نے عتبہ کو بھی ختم کر دیا. اسٹارٹنگ میں ہی 3 بڑے سردار مار دیے گئے. قریش کا مورال ڈاؤن ہو گیا. اب ابو جہل نے پوری فوج کو حملہ کرنے کا حکم دیا. آگے بڑھو. مسلمان ڈیفینسیو لائن کے اوپر جمے رہے. پہلے تیروں سے روکا، جب قریب آئے تو ہاتھا پائی سٹارٹ ہو گئی. اسی دوران اللہ کا ایک وعدہ پورا ہوا. جب تم اپنے پروردگار سے فریاد کرتے تھے تو اس نے تمہاری دعا قبول کر لی اور فرمایا کہ تسلی رکھو، ہم 1000 فرشتوں جو ایک دوسرے کے پیچھے آتے جائیں گے تمہاری مدد کریں گے. صحابہ رضی اللہ عنہم فرماتے ہیں کہ میدان جنگ کے اندر کچھ سفید امامہ پہنے ہوئے گھڑ سوار دیکھے گئے. بعض مشرکین کے اعضاء کٹے، لیکن مسلمانوں کی تلوار وہاں تک پہنچی بھی نہیں. پھر ایک اور اہم منظر، نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے، مٹھی میں کنکریاں لی اور دشمن کی طرف پھینکی اور فرمایا چہرے بگڑ جائیں. ریت کا طوفان اٹھا، ہر مشرک کے آنکھ میں مٹی چلی گئی، صفیں ٹوٹ گئیں اور مسلمانوں نے ڈسیسیو حملہ کر دیا. 2 نوجوان انصاری حضرت معاذ اور معوذ وہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ سے پوچھتے ہیں، اچھا ابو جہل کون ہے وہ رسول اللہ کو گالیاں دیتا ہے؟ قسم ہے آج ہم اسے چھوڑنے والے نہیں ہیں. اور جیسے ہی اشارہ ملا دونوں بجلی کی طرح جھپٹے. ابو جہل زخمی ہو کر زمین پر گر گیا اور بعد میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کا سر کاٹ کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا. یہ وہی ابن مسعود رضی اللہ عنہ تھے جنہیں مکے کے اندر ابو جہل حقیر سمجھتا تھا اور انہیں مارتا تھا. امیہ بن خلف جو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو ستاتا تھا، ان کو گرم ریت کے اوپر لٹاتا تھا.
مسلمانوں نے اسے بھی گھیرا اور اسے بھی قتل کر دیا۔ ظالم کو اس کے ظلم کا بدلہ برابر ملتا ہے، دیر ہو سکتی ہے لیکن اندھیر نہیں۔ 70 کے قریب مشرکین مارے گئے اور تقریباً اتنے ہی قیدی بنے۔ مسلمانوں کے چند جانثار صحابہ شہید ہوئے لیکن ایک نظام بچ گیا، ریاست اور مضبوط ہو گئی۔ اس جنگ کے کچھ بڑے اثرات ہوئے، اسلامی ریاست مستحکم ہو گئی، مدینہ اب عرب کے ریجنل پاور بن گئی، قریش کا وقار ٹوٹ گیا، بڑے بڑے سردار مار دیے گئے، لیڈرشپ ختم ہو گئی، منافقین اور یہودی قبائل کے اندر ایک خوف بیٹھ گیا۔ عبداللہ ابن ابی جیسے لوگ کھل کر مخالفت کرنے سے پیچھے ہٹنے لگے، جو سازشیں ہوتی تھی وہ اب خفیہ طور پہ ہونے لگیں۔ یہ جنگ ہمیں بتا کے گئی ہے کہ اسلام صرف چند عبادات کا نام نہیں بلکہ ایک نظام حیات ہے جو ظلم کے مقابلے میں کھڑا بھی ہو سکتا ہے اور لڑ بھی سکتا ہے۔ غزوہ بدر سے آج کے مسلمانوں کو کیا سیکھ ملتی ہے؟ یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ نصرت الہی، اللہ کی مدد صرف نعروں سے نہیں آتی بلکہ مقصد کا اخلاص، قیادت پر اعتماد، آپس کی تنظیم، عملی محنت اور بہت قربانیوں کے بعد آتی ہے۔ کہ وسائل کم ہو لیکن ایمان مضبوط ہو تو 313 بھی 1000 پر بھاری پڑ سکتے ہیں۔ یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ ظلم، جبر، ناانصافی کتنی بھی طاقتور کیوں نہ ہو، آخرکار ایک نہ ایک دن مٹنا پڑتا ہے۔ یہ تھا پورا جنگ بدر کا خاکہ۔ اگر آپ کو یہ پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئی ایکسپلینیشن کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔